अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MR के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, 27वीं आईनी तरमीम जो है उसने टेम्परेचर इस टाइम जो है वो बहुत हाई किया हुआ है सियासत का, और हर तरफ से जो है वो हुकूमत जोड़ तोड़ करके जो है हुकूमती जमातों से जो है वो इत्तेहाद करने की कोशिश कर रही है। 35 जो है कहा जा रहा था कि जो ऐवान में इस टाइम अरकान हैं वो मौजूद हैं, वोट जो हैं वो 35 ही मौजूद हैं, जबकि 64 वोट जो हैं वो दरकार हैं हुकूमत को। और हुकूमत की जानब से ये दावे किए जा रहे थे कि उन्होंने जो है वो बंदोबस्त कर लिया है और अपने वोट जो हैं वो उन्होंने जमा कर लिए हैं, और जल्दी जो है वो ये बिल जो है वो इंशाल्लाह जो है वो पास होगा। और साथ ही साथ ये बताती चलूँ कि इस टाइम जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो इस टाइम रिपोर्ट जो है जो 27वीं आईनी तरमीम की गुज़िश्ता रोज़ जो सेनेट और जो कौमी असम्बली है उसकी मुश्तरका जो पार्लिमानी कमेटी है कानून और इंसाफ जो है कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ, उन्होंने 49 शिकों की जो है वो मंजूरी दे दी थी, और आज जो है वो बिल सेनेट में पेश करना था। जो बिल है वो पेश किया जा रहा है। जो 27वीं आईनी तरमीम के जो मामले पर जो सेनेट इजलास है उसकी सदारत आज यूसुफ रज़ा गिलानी कर रहे हैं, और सेनेटर फारूक एच नायक ने जो है वो कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ की रिपोर्ट जो है वो सेनेट में भी पेश कर दी है, जिसमें 27वीं आईनी तरमीम की जो है उसका बिल जो है वो शामिल है। और फारूक एच नायक ने कहा कि मुसव्वदे में कुछ तरामीम की गई हैं, और तरामीम थी कि आईनी अदालत कायम की जाए। कमेटी ने आईनी कोड बनाने को मुतफ़िक़ा तौर पर जो है वो कहा जा रहा है कि इस बिल में मंजूर कर लिया, ताहम कुछ तरामीम की हैं। फारूक एच नायक ने कहा कि आईनी तरमीम जो है उसमें तमाम सूबों को की कोर्ट शामिल हैं। हाई कोर्ट का भी आईनी कोर्ट में हिस्सा होगा। हाई कोर्ट का जज आईनी अदालत के लिए नामजद होगा, और जिसके लिए कमेटी ने कहा कि इसकी अहलियत 7 की बजाय जो है वो 5 साल की जाए। तो ये जो है वो बिल पेश किया जा रहा है, और 49 शिक दीगर भी इसमें शामिल हैं। और साथ ही साथ जो है जो नायब वज़ीर-ए-आज़म है इसहाक डार, उनसे जब सवाल किया गया नंबर गेम के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि सेनेट में नंबर पूरे हैं। इस पर जो इसहाक डार है उन्होंने जवाब दिया साफ़ी को कि इंशाल्लाह पूरे हैं। और इसहाक डार ने कहा कि सेनेटर जो हैं जान बिलेदी साहब मान गए हैं, और जब उनसे सवाल किया गया इसहाक डार साहब से साफ़ियों की जानिब से, तो उन्होंने इसहाक डार ने कहा कि जब वोटिंग होगी तो पता चल जाएगा। तो ये हुकूमत की जानिब से जो है बड़े पॉजिटिव टाइप के जो जेस्चर हैं वो सामने आ रहे हैं, और नंबर गेम जो है वो किसी भी तरीके से इन्होंने जो है वो इशाइया दे देकर पूरे करने की कोशिश की है। खाबे खिलाए हैं, खाबे खिलाकर जो है वो ये जो टेक्निक है जो है वो अप्लाई की गई है, और नाश्ते भी दिए गए, इशाइये भी वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से दिए गए जो हुकूमती इत्तेहादी हैं जमातें उनको, और उनको जो है इत्तेहादी जमातों को खाने खिलाकर जो है वो ये कोशिश की गई कि जो है वो रजामंद किया जाए। और खैर हुकूमत ने अपनी जो है वो इस बिल के हवाले से जो नंबर गेम है वो भी पूरी की हुई है, और बड़े पॉजिटिव जो है वो रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं। ख्वाजा आसिफ जो है उनसे भी जब ये कहा गया जो उनसे सवाल किया गया, पार्लियामेंट हाउस जब सब पहुंच रहे तो साथ साथ उनसे सवाल किए जा रहे हैं मीडिया की जानिब से, तो वो अपने अपने जो रिमार्क्स हैं वो दे रहे हैं हुकूमत। और साथ ही साथ जो है ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वोट डालने के लिए किसी भी रुकन का पार्लियामान में होना जो है वो हाज़िरी बहुत इंपॉर्टेंट है, और हुकूमत ने जो है वो तमाम अपने मेंबर्स को ये कहा है कि वो अपनी हाज़िरी जो है वो इस बिल के मौके पर यकीनी बनाए, कोई भी गैर हाजिर ना हो। तरमीम के हवाले से हमारे पास वोट पूरे हैं, ये ख्वाजा आसिफ की जान से कहा गया, और कहा गया कि इरफान सदीकी साहब जैसे सेनेटर जो इरफान सदीकी हैं उनकी तबीयत जो है वो नासाज है, उनको सांस की जो है वो प्रॉब्लम हो रही है, जिसपे उनको जो है वो 2-3 रोज़ कहा जा रहा है कि कबल उनकी तबीयत जो है नासाज हो गई थी, और उनको जो वेंटिलेटर है उस पर मुंतकिल किया गया है, जिसकी वजह से जो है वो इस बिल में जो है वोटिंग के अमल में शामिल नहीं होंगे क्योंकि तबीयत की नासाजी के हवाले से। खैर इस पर भी रिमार्क्स दिए हैं, और ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इरफान सदीकी साहब बीमार हैं, लेकिन 27वीं आईनी तरमीम जो है वो इंशाल्लाह मंजूर हो जाएगी। और साथ ही साथ जो है
یہ بتاتی چلوں کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی اہم 2 سینیٹرز کا کہا جا رہا ہے کہ وہ اس ٹائم ان سے رابطہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہو رہا. اور جب 26ویں آئینی ترمیم تھی تو اس ٹائم بھی جو ایک سینیٹر ہیں جن کا نام جو ہے وہ کہا جا رہا ہے سینیٹر فیصل سلیم، وہ 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پہ بھی جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے اور انہوں نے جو ہے پارٹی سے اپنے رابطے جو ہیں وہ منقطع کر لیے تھے. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو سینیٹر سیف اللہ ابرو ہے انہوں نے پانی پی ٹی آئی کے کہنے پر بھی قائمہ کمیٹی سے جو ہے استعفے نہیں دیے تھے اس ٹائم پہ بھی. خیر یہ اور اب بھی کہا جا رہا ہے کہ 2 جو سینیٹرز ہیں جیسے کہ میں نے کہا کہ خیبر پختونخوا اور سندھ کے وہ اس ٹائم جو ہے ان سے کہتے ہیں رابطے جو ہے منقطع ہیں. اور ایک کا تو آلریڈی بتا دی 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس میں انہوں نے آلریڈی اس طرح سے جو ہے وہ رابطہ منقطع کیا تھا. خیر فیصل واڈا کی بات کرتے ہیں یہاں پر. اور فیصل واڈا جو ہیں وہ جیسے کہ شلی چھوڑتے رہتے ہیں، ہر موقع پر ان کو پہلے سے جو ہے وہ چٹھی مل جاتی ہے کہ اب کیا ہونے والا ہے سیاست میں، تو وہ اعلان کر دیتے ہیں اس بات کا. اور اب وہ جو ہے وہ اس موقع پر جب بل پیش کیا جا رہا ہے سینٹ میں 27ویں آئینی ترمیم کا، تو اس موقع پر پہلے سے ہی بل منظور نہیں ہوا. خیر یہ کہا جا رہا تھا سینیٹر فیصل واڈا کی جانب سے، خیر میں نے حکومت کا بھی جو ہے وہ موقف سامنے رکھا ہے، اسحاق ڈار ہوں یا خواجہ آصف ہوں یا دیگر ہوں، تو انہوں نے پہلے سے ہی بات کر دی کہ بل جو ہے وہ ہر حال میں منظور ہوگا. انشاءاللہ آپ لوگ دیکھ بھی لیں گے جب ووٹ ہوں گے، کاسٹ ہوں گے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نمبر کیم پوری ہے حکومت کے پاس یا نہیں ہے. لیکن سینیٹر فیصل واڈا جو ہیں انہوں نے یہ بات کی اور انہوں نے کہا 27ویں آئینی ترمیم کے اس موقع پر جو ہے جب بل پیش کیا جا رہا ہے ایوان میں تو وہ پہنچے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس اور ہاتھ میں ان کے مٹھائی بھی تھی. مٹھائی لے کر وہ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچے اور انہوں نے کہا کہ ایڈوانس میں مٹھائی کھانے آیا ہوں، نوکری کے ساتھ نخرہ نہیں چلے گا، ڈیفنس لائن کو مزید جو ہے وہ ہم نے مضبوط کرنا ہے، جتنی چیزیں ہو رہی ہیں وہ ہٹ کے نہیں ہو رہی، جو چیز اس صدر کے لیے ہوگی وہ آگے کے لیے بھی ہوگی. آپ 27ویں ترمیم کی جو ہے وہ مٹھائی کھائیں اور 28ویں ترمیم کی جو ہے وہ تیاری کریں. یعنی 28ویں ترمیم بھی آنے والی ہے، یہ سینیٹر فیصل واڈا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے اور وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ ابھی مٹھائی جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کی کھا رہے ہیں تو آپ کو 28ویں جو ترمیم ہے وہ بھی جلد آنے والی ہے، اس کی بھی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. تو یہ بھی انہوں نے انکشاف جو ہے وہ کیا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس حوالے سے جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس حوالے سے جو وکلا ہے ان کا بھی موقف جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ لیتی ہوں. اور جو سینئر وکلا ہیں اور ریٹائرڈ ججز نے چیف جسٹس پاکستان یحییٰ افریدی کو جو ہے خط لکھا ہے جس میں 27ویں آئینی ترمیم پر فل کورٹ میٹنگ بلانے کا جو ہے وہ مطالبہ کیا گیا ہے. اور وکیل جو ہے فیصل صدیقی کی جانب سے خط لکھے گئے ہیں جس میں خط پر جسٹس ریٹائر مشیل عالم، جسٹس ریٹائر ندیم اختر، مخدوم علی خان، منیر ملک، عابد زبیری، اکرم شیخ، انور منصور، علی احمد کرد، خواجہ احمد حسین اور صلاح الدین احمد کے دستخط جو ہیں اس لیٹر پر شامل ہیں. چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو لکھے گئے خط میں سینئر وکلا اور ریٹائرڈ ججز نے کہا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ترمیم پر اپنا ان پٹ دینے کا اختیار رکھتی ہے. غیر معمولی حالات میں یہ خط لکھ رہے ہیں. خط میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ اپنے قیام کے بعد آج سب سے بڑے خطرے سے دوچار ہے. کوئی سول یا فوجی حکومت سپریم کورٹ کو اپنا ماتحت ادارہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوئی، ماضی میں سے کوئی کوشش بھی نہیں ہوئی. خط میں مزید کہا گیا کہ اگر آپ متفق ہیں کہ یہ پہلی کوشش ہے تو رد عمل دینا سپریم کورٹ کا حق ہے. بدور سپریم کورٹ ترمیم پر رد عمل دیا جائے تو سپریم کورٹ کی جانب سے جو ہے وہ اب رد عمل دینے کا کہا جا رہا ہے. ریکویسٹ کی گئی چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو اور یہ جو ججز ہیں انہوں نے لیٹر بھی لکھا ہے. خیر اس کے ساتھ جو ہے وہ بھی جیسا کہ جو ترمیم ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو کہا ہے کہ وہ پیش کی جا رہی ہے. جو بھی اپڈیٹ آتی ہیں تو وہ تو میں خیر آپ کو نیکسٹ ویلوگ میں جو ہے وہ خیر اس اگر ویلوگ کے بیچ میں کوئی اپڈیٹ آ جاتی ہے اختتام سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ دے دوں گی تازہ ترین، ادروائز جو ہے وہ نیکسٹ ویلوگ میں جو ہے وہ آپ لوگوں کو اپڈیٹ مل جائے گی. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ایک اور اہم خبر شامل کروں گی. جو معروف ادبی شخصیت ہے ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا وہ کہا جا رہا ہے کہ انتقال کر گئی ہیں. اور اس حوالے سے جو ہے مزید اپڈیٹس آپ لوگوں کے سامنے رکھوں. جو اصغر ندیم سید کے مطابق ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا کا انتقال لاہور میں ہوا، ان کی نماز جنازہ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. عارفہ سیدہ زہرا نے ایم اے اردو گورنمنٹ کالج لاہور سے کیا تھا جبکہ ایسٹ ویسٹ
جو سینٹر ہے یونیورسٹی آف ہوائے سے تاریخ میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی تھی، اور عارفہ سعیدہ 7 زبانوں پر عبور رکھتی تھی. وہ تعلیمی، انتظامی، سماجی اور ثقافتی کمیٹیوں کے رکن بھی رہ چکی ہیں. تو اس حوالے سے یہ افسوسناک خبر ہے. ایک اردو ادب کا ایک بڑا نام، اور وہ آج جو ہے جو عارفہ سعیدہ زارا ہیں وہ انتقال کر گئی ہیں. خیر، یہ آج جو ہے وہ ڈیولپمنٹس تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں، امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس. اختتام جاؤں گی اسی اپڈیٹ کے ساتھ، اور 27ویں ترمیم جو ہے وہ اب دیکھتے ہیں کہ نمبر کیا حکومت کی پوری ہے یا نہیں پوری. جو بھی اپڈیٹس آتی ہیں آنے والے ولاگ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی جائیں گی. انٹل دین، اللہ حافظ.